بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تین کے جتنے بھی احکام اپنی امت کو عطا فرمائے پھر ساتھ اپنے غلاموں کے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اور پھر قیامت تک آنے والے مسلمانوں کی رہنمائی کے لئے مختلف مقامات پر ان کی فضائل اور برکات کی اشاد فرمائی آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ جب انسان مسجد کے اندر نماز پڑھنے آتا ہے تو پھر اس میں جو پہلی صف کے اندر نماز پڑھتے ہیں پھر صفیں کس طرح بنائی جائیں قرآن و احادیث میں اس کے کیا فضیل و برکات موجود ہیں اس حوالے سے بات چیت قرآن مجید فرقان حمید کے اندر اللہ تبارک کا وطالعہ نے اپنی لاریت کتاب کے اندر فرشتوں کا اپنی برگاہ میں حاضری کا ادب بھی بیان فرمایا کہ وہ اری دو الا رقی کا سبقہ اور سب لوگ آپ کی برگاہ میں آپ کے حضور قطار در قطار جو ہیں وہ پیش ہوتے ہیں اور ایک مقام پر یہ بھی موجود ہے یوم الروح مروحل اور فرمایا جس دن حضرت جبریل امین علیہ السلام اور تمام فرشتے جو ہیں اس کے حضور سر صف باندھ کر ٹھہریں گے اور ایک مقام پر یوں بھی وجا رب کا ول ملک و سفن صفا فرمایا کہ اور آپ کا رب جلوہ فرما ہوگا تو فرشتے قطار در قطار آپ کی پرگاہ میں ٹھہرے ہوئے قرآن مجید فرقان حمید فرشتوں کا رب العالمین کی پرغام جو ادب ہے وہ قطار در قطار صفے باندھ کر اپنے رب کے حضور پر اب حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم جناب رسالت معاب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہلی صف یا صفے بنانے کے مختلف طریقے اور انداز بیان پہلی حدیث مبارکہ صحیح مسلم شریف کے اندر موجود ہے کتاب السلاد کے اندر حدیث پاک کا نمبر ہے 440. اور جامع ترمزی شریف کے اندر بھی موجود ہے اور سنان نسائی شریف کے اندر بھی موجود ہے اور سنان ابو دعو شریف کے اندر سیاستہ کے مختلف کتب کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے آن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ حدیث پاک میں بھی آپ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا خیر صفوف الرجال اولوہ فرمایا کہ مردوں کی بہترین یہ ہے کہ وہ پہلی صف کے اندر نماز کرنے وشرح آخرہ اور بدترین یہ ہے کہ وہ آخری صف اب یہ اس طرح معاملہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم زمانے کے اندر عورتیں اور مرد جتنے بھی تھے وہ رسول اکدر صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز ادا کرتی تو ان کی ترتیب یہ ہوا کرتی تھی کہ پہلے جتنے بھی مرد حضرات ہوتے تھے وہ پہلی صفوں میں ٹھہرات ان کے بعد جو ہے وہ بچے ٹھہرا کرتے تھے پھر آخر میں جا کر عورتیں جو ہیں وہ صفے باندھ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز ادا کی اب اس میں یہی فرمایا جا رہا ہے کہ مردوں کے لیے بہتر صف یہ ہے کہ وہ پہلی صفوں میں آ کر نماز ادا اور عورتوں کے لیے بہترین یہ ہے کہ وہ آخری صفوں کے اندر یعنی کہ سب سے پیچھے وہ نماز ادا کر فرمایا کہ یہ بدترین ہوگا کہ عورتیں جو ہیں وہ پہلی صف میں آ کر نماز پڑھیں اور جو مرد حضرات ہیں وہ عورتوں کے پیچھے یہ اس بات کی نشاندہی صحابی سے مبارکہ بھی ہے سب سے بہترین یہ ہے کہ مرد جو ہے وہ پہلی صف میں نماز پڑھیں آج کل تو یہ معاملہ جو بالکل کلیئر ہے کلے آ رہے کیونکہ عورتیں جو ہیں وہ مسجد میں آ کر نماز نہیں ادا کرتی تو بس اگر وہ آ بھی جائیں تو وہ آخر پر جو ہے نماز ادا کر سکتے اور اسی حدیث مبارکہ کی تشریح میں علماء کرام نے فرمایا ہے کہ عورتوں کے لیے بہتر بھی یہ ہوگا اور پردے کا زیادہ اہتمام بھی اسی چیز میں ہے کہ وہ بالکل آخر میں آ کر اپنے صفحے بنا کر نماز اور بعض نے یہ بھی لکھا ہے اس حدیث مبارکہ کی تشریح کے اندر فرمایا کہ منافقین جو تھے وہ آخری صفوں میں آ کر وہ نماز ادا کیا کرتے تھے تو اس لیے اس حدیث میں بدترین لوگوں کا ذکر بھی کیا تھا کہ مردم میں بدترین وہ ہیں کہ آخری صفوں میں آ کر سنا نے نسائی شریف کے اندر موجود ہے کتاب الاذان کے اندر اور سنا نے ابن ماجہ کے اندر بھی موجود ہے حدیث پاک کا نمبر ہے چھ آزار چھتالیس اور امام عبدالرزاق نے اپنی مسنت کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے

دعائے مغفرت کرتے رہتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو پہلی صف صف مقدم کے اندر آ کر نماز ادا کرتے اتنی فضیلت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی رحمت نازل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتے جو ہیں ان بندوں کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہتے ہیں جو پہلی صف کے اندر آ کر نماز ادا جامع ترمذی شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے ابواب سلاد کے اندر اور امام ترمزی رحمۃ اللہ تعالیٰ اور حدیث پاک کا نمبر ہے اور سنن ابن ماجا کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے اور سنن دارمی نے اپنی سنن کے اندر یہ حدیث پاک روایت کیا ہے حضرت ارباب بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں انہا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے کانا یستہو فیرو فصف المقدم سلاسا ولسانی مرد کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی صف میں نماز ادا کرنے والوں کے لئے تین بار دعائے مغفرت فرمایا کہ اللہ ان لوگوں کی مغفرت فرماؤں جو پہلی صف کے اندر آ کر نماز ادا کی یہ جملہ تین مرتبہ دورایا اور پھر یوں فرمایا کہ اے پروردگار ان لوگوں کے مغفرت فرما جو دوسری صف میں نماز ادا کی پہلی صف والوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تین مرتبہ دعائے مغفرت کو اور پھر دوسری صف میں نماز ادا کرنے والا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے دو بار دع مغر گویا کہ جو پہلی صف میں ادا کرتا ہے نماز تو ان لوگوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تین مرتبہ دعا مخبر کا اعلان سونا نے نسائی شریف کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے کتاب الامامہ کے اندر اور حدیث پاک کا نمبر ہے آٹھ سو انیس اور سنا نے ابو دعود شریف کے اندر بھی موجود ہے اور امام احمد بن بھی نے اسنت کے اندر یہ حدیث پاک لگاتی ہے اور امام حاکم نے مستدرک علیہ صحیح ہین ان کے اندر بھی یہ حدیث سے پاک روایت کی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث سے پاک آپ فرماتے ہیں انہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد اشارت فرمایا من وصل صفن وصل حل فرمایا کہ جو شخص اپنی صف میں جب ٹھہرتا ہے تو مل کر ٹھہرتا ہے جس کے ساتھ وہ نماز ادا کرتا ہے گویا کہ اس کے درمیان وقفہ نہیں ہوتا ہے. وہ ساتھ مل کر نماز ادا کرتا ہے تو اللہ تبارک کا وطالعہ اسے ملا دیتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بھی ملا دیتا ہے فرمایا و من کا صفن پاتا ہوا فرمایا جو صفوں کو توڑتا ہے اللہ تبارک کا وطالہ اسے ملا دیتا ہے. یہ بہت گویا کہ بہت سخت حکم ہے کہ جب انسان کو مسجد میں آ کر وہ صفوں میں ٹھہرے تو پھر صفوں کے درمیان زیادہ وقفہ نہ کرے ایک شخص کے ساتھ کندھا ملا کر وہ ٹھہر کر نماز ادا کرے تو اس میں بہت زیادہ ہے بخاری و مسلم شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے یہ حدیث پاک پاکی ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نماز ادا کرنے کی شف لائیں تو اکامت کہی گئی اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی صفحیں سیدھا کیا کرو فرمایا جس طرح میں آگے دیکھتا ہوں آگے ملیزہ فرماتا ہوں اسی طرح اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ شان عطا فرمائی ہے جس طرح میں آگے دیکھتا ہوں اس طرح پیچھے بھی دیکھتا ہوں تمہارے رقوع اور سجود جو ہے مجھ سے مخفی نہیں ہے میں ان میں بھی آپ کا ملیزہ کروں یہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک معجزاتی شان ہے ہم تو صرف بس آگے ہی دیکھ سکتے ہیں لیکن رسول اقد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ کمال عطا فرمایا کہ جس طرح آپ آگے خلاح فرمایا کرتے اسی طرح پیچھے بھی, ملعظہ بھی ہر مسلمان آکر عاقل اور بالغ پر پانچ وقت کی جو نماز وہ فرض قرآن مجید فرقان حمید نے مختلف سیغوں کے ساتھ سات سو سے زیادہ مرتبہ اس بات پہ زور دیا گیا ہے قرآن مجید کہ نماز ادا کی جائے اور سینکڑوں عدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے ادا کرنے کی ترغیب اور نہ پڑھنے والوں پر ترغیب کی میں وارد اگر کوئی شخص نماز کا انکار کرتا ہے تو وہ دیر اسلام سے بھی خارج ہو جاتا ہے قرآن مجید فرقان حمید نے اس شخص کی بھی کہانی کو ذکر فرمایا ہے جس شخص کو کل قیامت کے دن جہنم کی طرف لے جایا جا رہا ہوگا تو اس سے بعض لوگ جو ہیں پوچھیں کہ آپ کس وجہ سے جہنم کی طرف جا رہے ہیں ما کم فی سطر سے پوچھا جائے گا کس وجہ سے تو جہنم کی طرف جا رہا ہے تو وہ کہے گا لم نقم من المسل کہ میں نماز جو ہے وہ نہیں ادا کرتا اس وجہ سے آج میں جہنم کی طرف ہوں. تو آج جہنم کی طرف جانا جو ہے وہ سبب یہ ہے کہ وہ نماز نہیں کرتا. گویا کہ جو شخص اس دنیا کے اندر نماز نہیں ادا کرتا تو یہ نماز نہ پڑھنا اس کے جہنم کا سبب بننا اور پھر قرآن مجید فرقان امید نے بھی ذکر ہے فرمایا کہ منافقین خیش اللہ تبارک و تعالیٰ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں حالانکہ انہیں اپنے ہی دھوکے کی سزا دینے والا ہے آگے فرمایا وہ اضا کام السلام کی فرمایا کہ جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی کے ساتھ بعض لوگوں کو دکھانے کے لیے اور پھر آگے ارشاد فرمایا ولا یز اللہ اللہ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد نہیں کرتے مگر